बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल। और आज की ये जो वीडियो है वो यूके लाइफ के हवाले से है। आज हम यहाँ पे ये रहने वाले जो पाकिस्तानी मुस्लिम हैं उनकी ज़िंदगी के बारे में कुछ हक़ाइक़ जो हैं वो आप लोगों के साथ मैं शेयर करूँगी कि वो जो पाकिस्तानी मुस्लिम जो कि पाकिस्तान से आके यहाँ पे मुकीम हुए और उन्होंने अपनी ज़िंदगी का एक बड़ा हिस्सा यहाँ पे गुजार दिया और अब वो ज़िंदगी के इस हिस्से में पहुँच चुके हैं कि वो लोग अब वापस नहीं जा सकते। तो उनकी खुशियाँ यहाँ पे यूके में किस तरह की होती हैं, वो अपनी ज़िंदगी किस तरह से यहाँ पे गुजारते हैं, उनका लाइफ़स्टाइल क्या होता है और जी उनकी ज़िंदगी आया कि यहाँ पे भरपूर तरीके से वो गुजार भी पाते हैं या कि नहीं, या कि वो अपनी ज़िंदगी में मौजूद हकीकी खुशियों के लिए हमेशा तरसते ही रहते हैं। इस वीडियो का मकसद ये हरगिज़ नहीं है कि मैं किसी को डिमोटिवेट करना चाहती हूँ या कि मैं वो लोग जो कि पाकिस्तान में रहते हुए मेरी वीडियोस को सुन रहे हों और वो देख रहे हों तो वो ये समझें कि जी यहाँ पे रहने वाले लोग जो हैं वो बड़ी ही अजीबोगरीब सी ज़िंदगी गुजार रहे हैं, बल्कि रियलिटी मैं उन लोगों के साथ एक्सप्लेन करना चाह रही हूँ कि यहाँ पे रहने वाले जो पाकिस्तानी मुस्लिम एक अरसा दराज से यहाँ पे रह रहे हैं और उन्होंने अपनी ज़िंदगी का एक बड़ा हिस्सा यहाँ पे गुजार दिया है। तो आया कि वो यहाँ पे खुश भी हैं या कि नहीं हैं, मतलब कि अगर कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जो कि यहाँ पे आना चाहते हैं और आके यहाँ पे सेटल डाउन होना चाहते हैं। लोगों का एक बड़ा ड्रीम होता है कि जी वो यूके में या किसी बैरून मुल्क में आके रहें और फिर यहाँ पे एक बहुत ही अच्छी हैंडसम अमाउंट कमाएं। यानी कि यहाँ पे पैसा तो कमाने में कोई दिक्कत नहीं है, कोई परेशानी नहीं है, बल्कि आप अपनी सोच से ज़्यादा जो है वो पैसा यहाँ पे इन कंट्रीज़ में आके कमाते हैं। लेकिन जो मैं पॉइंट आप लोगों के साथ डिस्कस करने जा रही हूँ वो ये है कि आया कि ये लोग हकीकी तौर पे खुश भी हैं या कि नहीं हैं, या कि सिर्फ उनकी जो खुशी है वो एक दिखावा ही है, उनकी मुस्कुराहट जो है वो एक सिर्फ एक ऐसा फेस है जो कि वो दुनिया के सामने शो करते हैं। लेकिन रियलिटी क्या है? रियलिटी जनाब ये है कि यहाँ पे जो रहने वाले पाकिस्तानी मुस्लिम हैं वो एक अरसा दराज से यहाँ पे रहते हुए वो लोग जो कि अपनी ज़िंदगी का एक बड़ा हिस्सा यहाँ पे गुजार चुके हैं और अब ज़िंदगी के उस हिस्से में पहुँच चुके हैं कि वो अब वापस नहीं जा सकते। यानी कि उनके बच्चे बड़े हो चुके हैं, वो यहाँ पे ग्रोन अप्स हो चुके हैं और वो वापस जाने का उनके लिए बिल्कुल भी नामुमकिन है कि वो एक वापसी का रास्ता ले सकें। तो वो आया यहाँ पे खुश भी हैं या कि नहीं? सबसे पहली बात जो आप लोगों के सामने डिस्कस करती चलूँ तो वो ये है कि पैसा और खुशियाँ दोनों एक हम पलड़ा चीज़ नहीं है। ये बात ज़रूरी नहीं है कि वो शख्स या वो लोग जो कि बहुत ज़्यादा अमीर होते हैं तो वो बहुत ही ज़्यादा खुश होते हैं, बल्कि खुशियाँ जो होती हैं वो हमारे अपने अंदर की दुनिया के साथ मुंसलिक होती हैं कि हम अंदर से क्या सोचते हैं, हम अंदर से कितने सेटिस्फाइड हैं और कितना हम लोग जो हैं वो अपनी ज़िंदगी के साथ उसमें पुरसकून हैं और जी कितने हम लोग सेटिस्फाइड हैं अपनी ज़िंदगी से। क्या हमें वो चीज़ें जो कि हम लोग दुनिया में चाहते थे कि हम लोग ये हासिल कर लें, ये हासिल कर लें, वो सारी की सारी चीज़ें हासिल करने के बाद भी हम लोगों को हकीकी मायनों में खुशी मिल सकी है या कि नहीं मिल सकी है। तो जी ये एक बात होती है जो कि हर बंदे को अपनी ज़िंदगी में मद्देनज़र रखनी चाहिए, चाहे वो यूके में रह रहा हो या पाकिस्तान में रह रहा हो या दुनिया के किसी भी कंट्री में रह रहा हो, कि जी पैसा हमेशा खुशियों की गारंटी नहीं होता है। चाहे आप जितने भी ज़्यादा अमीर हो जाएँ, इस बात को आप लोग गारंटी के साथ नहीं कह सकते कि जी ये शख्स अमीर है तो ये बहुत ज़्यादा खुश है या ये गरीब है तो इसके पास ज़िंदगी की खुशियाँ नहीं हैं। बल्कि बहुत सारे मैंने ऐसे भी लोग देखे हैं जो कि गरीब होने के बावजूद बहुत ज़्यादा अपनी ज़िंदगी भरपूर तरीके से गुजारते हैं, बहुत ज़्यादा खुश होते हैं। तो जी वो लोग जो कि यहाँ पे रह रहे हैं और इस वक़्त वो ज़िंदगी के यानी कि काफ़ी बूढ़े हो चुके हैं, ओल्ड एजेस में पहुँच चुके हैं और बच्चे उनके बड़े हो चुके हैं, वापसी का रास्ता वो ले नहीं सकते क्योंकि बच्चे यहाँ पे रहने के आदी हो चुके होते हैं। हाँ, ये पॉसिबल नहीं होता कि आप खुद तो वापस जाना चाहें लेकिन आपके बच्चे ना वापस जाना चाहें, तो फिर आप लोग क्या करेंगे और क्या नहीं करेंगे? तो फिर यही ऑप्शन होती है पेरेंट्स के पास कि वो अपने बच्चों के साथ ही रहना चाहते हैं। तो जो हकीकी खुशियाँ क्या हैं? हकीकी खुशियाँ ये हैं कि जी वो अंदर से सैटिस्फाइड हैं भी हैं या कि नहीं हैं। तो हर बंदे के सर्कमस्टांसेस जो हैं वो डिफरेंट होते हैं और जो बाहर की खुशियाँ होती हैं मैं उनके हवाले से कुछ बात करती हूँ। जैसे कि अभी पिछले दिनों में ईद गुज़री थी और जी ईद मुस्लिम्स के लिए एक बहुत बड़ा त्यौहार होता है। हम लोग इस इवेंट को बड़े ही जोश व खरोश के साथ मनाते हैं और फिर इससे पहले जो रमज़ान गुज़रा है तो आया कि वो रमज़ान की रहमतें और बरकतें या वो लुत्फ़ जो कि हम लोग पाकिस्तान में रहते हुए एंजॉय करते हैं वो यहाँ पे जो ब्रिटिश मुस्लिम होते हैं वो उसको एंजॉय भी कर पाते हैं या कि नहीं। रमज़ान के हवाले से तो ये है कि जी
مسلمز یہاں پہ جتنے بھی ہوتے ہیں، جتنے بھی مسلمان یہاں پہ رہتے ہیں، تو وہ رمضان کو پورے اچھے طریقے سے فالو آن کرتے ہیں۔ رمضان کی پوری رونقیں اور برکتیں یہاں پہ بھی دیکھنے میں ملتی ہیں۔ مسجدوں میں جو ہے وہ نماز تراویح کا بھی اہتمام کیا جاتا ہے، اور اسی طرح سے لوگ جو ہیں وہ روزے بھی رکھتے ہیں۔ لیکن اگر عید کے حوالے سے ہم لوگ بات کریں تو عید یہ ہے کہ یہاں پہ صرف چند گھنٹوں کی عید ہی ہوتی ہے، اور بس بامشکل ہی لوگ جو ہیں وہ عید کی نماز کے بعد کچھ گھنٹوں کے لیے گیدرنگ کرتے ہیں، اور پھر اس کے بعد اپنے اپنے کاموں کی طرف چل پڑتے ہیں۔ میں نے یہاں پہ رہتے ہوئے یہ بات ڈیپلی آبزرو کی ہے کہ موسٹلی جو پاکستانی مسلم ہوتے ہیں نا، وہ عید والے دن بھی جناب یہاں پہ کام پہ ہی پائے جاتے ہیں، کیونکہ عید پہ یعنی کہ ان لوگوں کو بھی پتہ ہوتا ہے کہ آج ان لوگوں کا ایک خاص ایونٹ ہے، اور یہ لوگ اس کو بڑے ہی جوش و خروش کے ساتھ اور دینی جذبے کے ساتھ مناتے ہیں۔ تو یہ لوگ جو پیمنٹس ہوتی ہیں نا، اس کو ڈبل کر دیتے ہیں کہ آج اگر آپ لوگ عید کے دن پہ آ کے کام کریں گے نا تو آپ کو ڈبل پیمنٹس ملیں گی۔ تو اس وجہ سے جو ہے نا، یہاں پہ رہتے ہوئے لوگوں کو میں نے یہ دیکھا ہے کہ وہ عید جو ہے نا صرف چند گھنٹوں کی ہی منا کے جو ہے اس کے بعد یہ لوگ اپنے اپنے جابس کی طرف چلے جاتے ہیں، کیونکہ بعض لوگوں کے ساتھ یہ پرابلم ہوتی ہے کہ کئیوں کو جو ہے وہ جاب سے آف ہی نہیں ملتا، ان لوگوں کو چھٹی نہیں ملتی ہے۔ کچھ لوگ جو ہے وہ رات کو لیٹ نائٹ واپس آتے ہیں، اور پھر اس کے بعد اسی لیے یہاں پہ اس ملک میں نا عید کی 3 نمازیں پڑھائی جاتی ہیں۔ یہ بات آپ لوگوں کے لیے حیران کن ہوگی کہ یار ہم لوگوں کے پاکستان میں تو صرف عید کی ایک ہی نماز ہوتی ہے ہر مسجد میں، لیکن یہاں پہ ہر مسجد میں جو ہے نا وہ عید کی 3 نمازیں اسی لیے پڑھائی جاتی ہیں کہ لوگوں کی جابس جو ہے نا وہ ڈیفرنٹ ٹائمنگز میں ہوتی ہیں۔ کچھ لوگ مارننگ کی جاب کرتے ہیں، کچھ لوگ جو ہوتے ہیں وہ ایوننگ کی یعنی کہ نائٹ شفٹس کرتے ہیں، اور جب وہ لیٹ نائٹ واپس آتے ہیں تو پھر ان کے لیے صبح عید کی نماز جو ہے وہ پڑھنا مشکل ہو جاتی ہے۔ تو اس لیے یہاں پہ عید کی ہمیشہ نا 3 نمازیں ہوتی ہیں، ہر ایک ایک گھنٹے کے بعد جو ہے نا وہ عید کی نماز پڑھائی جاتی ہے، تاکہ موسٹلی جو مسلم جن لوگوں کے لیے مشکل ہے نا صبح ارلی آ کے نماز پڑھنا یا اپنی جاب سے آف لینا، تو وہ پھر لیٹر آن آ کے یعنی کہ اپنی جاب کے حوالے سے یا اپنی اویلیبلٹی کے لحاظ سے آ کے یہاں پہ عید کی نماز پڑھ سکے۔ تو جو حقیقی خوشیاں ہوتی ہیں نا وہ میں نے یہاں پہ بہت کم دیکھی ہیں، بہت ہی کم ہوتی ہیں، اور صرف چند گھنٹوں کی عید منانے کے بعد یعنی کہ کیا ہوتا ہے کہ بھائی یہاں پہ پاکستان میں آپ لوگ دیکھیں 2 دن 3 دن جو ہیں وہ لوگ عید مناتے ہیں، اور پھر بھی ان کا دل جو ہے وہ نہیں بھرتا ہے، اور جی جناب پورا ہلا گلا ہوتا ہے، گیدرنگز ہوتی ہیں، فیملی میں آپس میں ملنا جلنا ہوتا ہے، آؤٹنگز ہوتی ہیں، لیکن یہاں پہ ایسے کچھ حالات نہیں ہوتے۔ زیادہ سے زیادہ جو بہت زیادہ نا فیملیز یہاں پہ سیٹلڈ ہیں تو وہ کیا کریں گی جی کہ رات کو ڈنر کے لیے باہر چلے جائیں گے، اور وہ بھی صرف چند گھنٹے کا ڈنر ہوتا ہے، یعنی کہ آپ لوگ باہر ریسٹورنٹس میں بھی جا کے اتنا کمفرٹیبل نہیں فیل کرتے۔ اور جو حقیقی معنی کی خوشیاں ہوتی ہیں وہ میں نے یقینی طور پہ میں یہ بات وثوق کے ساتھ کہہ سکتی ہوں کہ میں نے پاکستان میں ہی اپنے جو حقیقی خوشیاں ہیں نا، یعنی کہ جو ہمارے دینی لحاظ سے طور طریقے ہوتے ہیں یا ہم ان چیزوں کو فالو کرتے ہیں، ان چیزوں کو مناتے ہیں، جیسے کہ ہم رمضان منا رہے ہیں، ہم عید منا رہے ہیں، ہم شب رات منا رہے ہیں، اور جی اس طرح کے بہت سارے ایونٹس ہوتے ہیں جن کو کہ ہم لوگ آپس میں مل جل کے مناتے ہیں۔ تو وہ ایونٹس میں نے یہاں پہ بہت کم دیکھے ہیں، اور لوگ جو ہیں صرف چند گھنٹے کے لیے ہی ایک دوسرے کے ساتھ ملتے ہیں، اور وہ بھی بہت ہی فارمیلٹیڈ سا ملتے ہیں۔ تو جی جناب اگر آپ لوگوں کے بھی کوئی رشتہ دار باہر رہتے ہیں تو آپ لوگ یہ نہ سمجھیں کہ وہ بہت زیادہ اگر پیسہ کما رہے ہیں یا اگر زندگی کی دوڑ میں آپ لوگوں سے آگے نکل گئے ہیں تو وہ جی جناب ہر طریقے کی خوشیاں جو ہیں ان کو سیلیبریٹ کر رہے ہیں، ان کو بھرپور طریقے سے منا رہے ہیں۔ بلکہ موسٹلی آپ لوگوں نے یہ نوٹ کیا ہوگا کہ لوگ جو ہے نا وہ رمضان یعنی کہ روزے رکھنے کے لیے پاکستان کا رخ کرتے ہیں، اور اسی طرح سے عید جو ہے وہ بھی عیدیں بھی منانے کے لیے، چھوٹی عید ہو یا بڑی عید ہو، وہ جو ہے وہ پاکستان کا رخ کرتے ہیں کہ جی ہم پاکستان میں اپنے ملک میں جا کے اپنے پیرنٹس کے ساتھ، اپنے گھر والوں کے ساتھ جو ہے وہ عید منا سکیں۔ تو جتنے بھی پاکستانی مسلم کسی بھی بیرون ملک رہ رہے ہیں، چاہے وہ یو کے ہو، یو ایس اے ہو، یو اے ای ہو، یا کسی بھی دنیا کے ملک میں رہ رہے ہوں، ان کے لیے یہ بات کہنا رائگاں نہیں جائے گی کہ وہ اپنی زندگی کی جو حقیقی معنی کی خوشیاں ہوتی ہیں نا ان کو صرف اور صرف اپنے ملک میں ہی رہ کے انجوائے کر سکتے ہیں۔ بیرون ملک رہنے والے لوگ جو ہیں وہ آپ یہ سمجھ لیں کہ جی یہاں پہ رہتے ہوئے بظاہری تو وہ خوشیاں منا رہے ہوتے ہیں، لیکن جو خوشیوں کا مزہ اور جو رنگ اور رونق جو ہے وہ پاکستان میں ہوتی ہے یا اپنے ملک میں ہوتی ہے، اپنے گھر والوں کے ساتھ ہوتی ہے، وہ یہاں پہ رہ کے وہ ان خوشیوں کو جو ہے وہ صحیح طور پہ انجوائے نہیں کر سکتے۔ تو جی یہ ویڈیو ان لوگوں کے لیے تھی جو کہ سوچ رہے ہوں یا پلاننگ کر رہے ہوں کہ جی ہم جا کے باہر رہیں اور پھر ہمیشہ کے لیے وہاں پہ سیٹل ڈاؤن ہو جائیں، تو وہ ان باتوں کو مد نظر رکھ لیں کہ ان چھوٹی چھوٹی خوشیوں کے لیے یا ان چھوٹی چھوٹی باتوں کو وہ مد نظر رکھ کے آئیں کہ اس طرح کی خوشیاں یہاں پہ نہیں ہوتی، صرف آرٹیفیشل سی ایک لائف ہوتی ہے جسے کہ لوگ گزارتے ہیں اور بہت بزی
لائف ہوتی ہے اور صرف کام کام اور کام ہی ہوتا ہے۔ تو جی اس بات کو آپ مد نظر رکھیں کہ یہاں پہ آنا ہے تو کام کرنا ہے، انجوائمنٹ جو ہے وہ بہت کم ہوتی ہے اور انجوائمنٹ کے موقع بھی بہت ہی کم ہوتے ہیں، لوگوں کے پاس یہاں پہ اتنا ٹائم ہی نہیں ہوتا ہے کہ وہ اپنی جاب کو چھوڑ کے یا اپنے کاموں کو چھوڑ کے جو ہے وہ لوگوں کے ساتھ ملیں اور گیدرنگس کریں اور اس طرح کے ایونٹس جو ہیں ان کو سیلیبریٹ کریں۔ تو ہوپفلی آپ لوگوں کو آج کی ویڈیو جو ہے وہ پسند آئی ہوگی۔ جی تو چینل کو بھی جلدی سے سبسکرائب کر دیں، ویڈیو کو لائک کر دیں، شیئر کر دیں اور ان کی کمنٹ بھی کر دیں۔ ملتے ہیں آپ لوگوں سے نیکسٹ ویڈیو میں وتھ سم تھنگ نیو اینڈ سم تھنگ ویری انٹرسٹنگ۔ اپنی دعا میں ہمیں یاد رکھیے گا۔ انٹل دین اللہ حافظ۔